السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان کے 15ویں روزے کی دعا. اللهم ارزقني فيه طاعة الخاشعين واشرح فيه صدري بإنابة المخبتين بأمانك يا أمان الخائفين. ترجمہ: اے معبود، آج کے دن مجھے فرما برداری کی سی اطاعت نصیب فرما، اور عاجزی کرنے والوں کی سی توبہ کے لیے میرا سینہ کھول دے اپنی پناہ کے ساتھ، اے خوف زدوں کی پناہ. صدق اللہ العظیم.